गुड मॉर्निंग, अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप सब? मैं तो जी खैरियत से, अल्लाह ताला से दुआ है आप सब भी जहाँ हो खैर आफियत से मैं ठीक ठाक हूँ। तो जी मैं उठ चुकी हूँ। तकरीबन ना हम बाहर ही सोए थे, बाहर चारपाई रखी थी, फिर बाहर बहुत ज़्यादा तेज़ धूप आ गई थी। जैसा कि आप सबको मैंने कई बार बताया, मुझे हेडेक का मसला हो जाता है। कल भी मैं आप सबसे शेयर कर रही थी और मैंने बताया भी था। मेरे ना सोते पड़े ना एक नस यहाँ से बंद हो जाती है और बहुत शदीद दर्द करती है। पेन किलर लेती हूँ, टैबलेट लेती हूँ और पता नहीं क्यों हो रही है। काफ़ी कोशिश की है, घर बैठी दवाइयाँ ली हैं, एक दो जगह से ट्राई की है, पर कहीं से भी अफाका नहीं हो रहा है। तो जी सारे उपाय करके देख लिए, अफाका फिर भी नहीं होता। मैं आप सबको बता रही थी, फिर दरवाज़ा बजने लग गया। और जो है ना, फिर मैंने कभी कोई टोटका करती हूँ, कभी कोई। अगर आपको इसके बारे में कोई अच्छी सी मेडिसिन पता हो या कोई ऐसा टोटका जो इजी वे में मैं कर सकूँ, तो ना जानो ने मुझे नज़र का तावीज़ लेके दिया है। नज़र का काफ़ी गहरा असर होता है। वैसे कुरान पाक की आयतें पढ़ के दम करके भी मैंने पी हैं। सूरह बकरा भी पढ़ती रहती हूँ मैं घर में। वैसे भी चला के भी मोबाइल में रखती हूँ सूरह रहमान और सूरह बकरा। फिर भी पता नहीं क्यों मेरी तबीयत जो है ना बिगड़ती जा रही है। रोज़ मेरी कोई ना कोई चीज़ नुकसान होती है। एक तो यार मैं दिखाती हूँ ना, फिर मुझे वो वहम भी हो जाता है ना कि नज़र लगी है। मैंने ना परसों एक इतना अच्छा जोड़ा पहना, मैंने और जानू ने, फर्स्ट टाइम मैंने वो जोड़ा पहना, मैंने और जानू ने व्लॉग बनाया जिसमें जानू रोटी पकाना सीख रहे थे। इतना प्यारा लग रहा है। जानू ने 2 बार मेरी तारीफ की। जानू कहते हैं जिगजैग वाला कलर तब मैं तुम्हें लेने नहीं दे रहा था, मैं ग्रीन कलर में ब्लैक जिगजैग ऐसे बने हुए हैं, पर तुम्हारे पहना हुआ कितना अच्छा लग रहा है। और वो ना मैं चारपाई पे बैठी थी, उठने लगी, जब मैंने देखा तो वो मेरी सारी शलवार यहाँ से घुटने से इस जगह से वो सारी शलवार फट गई। मैं अब आपको दिखाती हूँ, मेरा कितना महंगा कितना प्यारा सूट था, मैंने उसकी 1200 रुपया सिलाई दी, फिर भी मेरा लॉस हो गया। और मैं करने लगी हूँ हेयर में ऑयलिंग। तो फिर मैंने जानू को फ़ोन करके पूछा, जानू ने कहा बालों में मसाज करके इसे कपड़ा बांध दो। इससे जो होती हैं, जो वेन्स होती हैं, वो थोड़ी ना सॉफ्ट हो जाती हैं। और जैसे कि आयरन की कमी, B12 की कमी, और मुझे ये 2-4 मसाइल हैं मेरे, वो भी ठीक हो जाते हैं, विटामिन की कमी से हैं। तो फिर ना मैं बाहर धूप थी, मैंने कहा मैं यहाँ बैठ के ऑयलिंग करती हूँ। धूप में तो और सूरज नज़र आ रहा है, सूरज जैसे ही नज़र आता है ना पेन बढ़ जाता है मेरा। ये सबसे पहले मैं आपको अपना दुखड़ा शेयर करती हूँ। कल भी मुझे कोई कमेंट कर रहा था सूट बहुत अच्छा है, इसमें सफाई का ब्लॉग बनाए। तो जी मैं आप सबके लिए ही ब्लॉग बनाती हूँ, बना देती, कौन सी बड़ी बात है। अगर धोने वाला था तो हाथ से धो के जल्दी से सुखा के मैं आपके लिए ब्लॉग बना देती, पर अब इसमें शायद आपके लिए ब्लॉग ना आए। या तो मुझे इसके लिए सादा शलवार लेनी पड़ेगी, या फिर किसी भी ब्लैक शलवार के साथ में इसे ऐड ऑन कर दूंगी। ये वाला सूट है, मैं आपको दिखा दूँ। फिर ना सर में दर्द भी बहुत होता है, जब मुझे नजर लगती है ना मेरे सर में बहुत दर्द होता है। जब मेरे लिए तावीज़ लेकर आए हैं, तो उसे ना चांदी में नहीं या चमड़े में गुंदवाना है, वो रखा हुआ है। अब सिटी कोई जा नहीं रहा और यहाँ पे कोई है नहीं ऐसा, तो लेकर जाना है उसे सिटी। मैं दिखाती हूँ आपको। ये रहा, मैं दिखाती हूँ आप लोगों को अपनी। आप देखें तो सही, 2000 का मेरा सूट था, 2200 का, और 1200 मैंने इसकी सिलाई दी, शिलिंग किया, एक बार पहना। ये देखें, ये देखें, इस तरह से। जब मुझे कहते ये क्या है तुम्हारे कपड़ों को, क्या ये देखें, ये कैंची से नहीं कटा, ये देखें इसके धागे अभी भी जुड़े हुए हैं। ये इस तरह से था। अब मैंने सोचा पहले तो इसे ना बारीक सिलाई से रफू करने की कोशिश करूंगी, अगर हो गया तो, अगर नहीं हुआ तो फिर मैं ऐसे करूंगी, 2.5 मीटर कपड़ा लेके इसके लिए सादी शलवार ब्लैक कलर की बनवा लूंगी, जैसा कि इसमें जिगजैग है। ये हो गया। अब मैं करती हूँ बालों में ऑयलिंग और बताती हूँ आपको एक और ज़रूरी बात। जाइएगा कहीं नहीं, चैनल को लाइक शेयर सब्सक्राइब कर दीजिए, बहुत सारी सपोर्ट करिए, बहुत सारी व्यू दीजिएगा, बहुत सारा प्यार दीजिएगा और हमेशा जुड़े रहिएगा। अभी ना मैंने नाश्ता नहीं बनाया, मैंने कहा थोड़ी देर बैठती हूँ आराम करती हूँ। फिर जानू ने कहा तुम आराम को छोड़ो, जाके ऑयलिंग करो, सर में दवाई लगा लो, तेल लगा लो, सर को ढक दो, थोड़ा फ़ायदा हो जाएगा। ये मेडिकेटेड है मेरा सीरम, बालों के लिए बहुत अच्छा है, बहुत सपोर्ट की है इसने। मेरे बाल बच गए हैं। मैं सजनी हूँ, अभी मैं गजनी नहीं हुई हूँ। ऐसा ना मैं गजनी हो जाऊँ और मैं गंजी हो जाऊँ और जानू मुझे छोड़ के भाग जाए, तो जी ये बात बिल्कुल गलत है। ऐसा कुछ नहीं है, मैं गंजी हो जाऊंगी तो मुझे स्कार्फ पहनाना सिखा देंगे, छोड़ के नहीं भागते। इट्स माई जानू, नॉट फेक, इट्स रियल मैन। ये बन गया। आज कर दी जानू की तारीफ, ब्लॉग देख के आ जाएगा, फिर मैं चार खरी खरी सुना के इसको सीधा कर दूंगी। कोई नहीं, मैं इसे प्यार करती हूँ ना, फिर सर पे चढ़ के नाचता है। मुझे तो पहले हेड है
یہ لے جی، یہ لے تاکہ میرے اندر کی جو ہے باہر جو صرف جانو کو دکھتی ہے، آپ لوگوں کو تو دکھتی نہیں ہے. آپ لوگوں سے تو میں ایسے بات کرتی ہوں نا اچھے اچھے سے اچھے اچھے سے. اور جی میرے ایک بہت پیارے ویور نے مجھے کمنٹ کیا ہے، میرے فیملی ممبر ہی ہیں یہ سارے. اچھا آپ لوگ بولیں گے ہیڈک میں بولتا کون ہے؟ میں، ہم، سمینا ڈیلی لائف بلاگ پہ ہم بولتے ہیں ایسے ہم تو نا. اچھا آج میرا نا دل نہیں تھا گھر کا کام کرنے کو، صفائیاں کرنے کو، چیزیں کرنے کو. جانو کہا تھا آج کوئی ولاگ نہ بنائے، ریسٹ کریں، بکواس بند کریں، نہیں تو میں تیرا موبائل توڑ دینا. میں نے کہا ٹھیک ہے، بٹ پھر میں نے بات نہیں مانی. کیونکہ جب میں بیمار ہوتی ہوں، پریشان ہوتی ہوں، مجھے اپنے پیرنٹس یاد آتے ہیں، ملنے کا دل کرتا ہے، تو پھر میں اکیلی ہوتی ہوں، مجھے انزائٹی ہوتی ہے، پھر میں آپ سب سے باتیں کرتی ہوں. اس لیے میں یہ بلاگ بنا رہی ہوں. اگر کسی کو میری باتیں سننا نہیں پسند تو میں کیا کر سکتی ہوں بھائی، میں نے تو بولنا ہے، مجھے تو انزائٹی ہو جاتی ہے بنا بولے. اور جانو بھی بزی تھی، یہ بات ہے. ہاں ہاں میرے تو ہیر بچ گئے بھائی. یہ کالی بالی میں نے اس دن سے پہنی ہے، ابھی بھی پہنی ہوئی ہے. حالانکہ میں نا آرٹیفیشیل جویلری پہننا مجھے تھوڑا مشکل لگتا ہے، میں اتار دیتی ہوں، میرے کان تھک جاتے ہیں. میں نے کہا بالوں میں دوائی لگا کے پھر گھر کا کام کر لوں گی، گھر کا کام کر کے پھر ساتھ میں ہیئر واش بھی ہو جائے گا. بس یہی سوچا تھا. جانو کہہ رہا تھا میرے ساتھ بازار چلو، میں نے کہا میں نہیں جا رہی، ابھی تو میں نہیں گئی، اس کے ساتھ نخرے کر رہی ہوں. دیکھو پھر اگر ایک جوڑے کی ڈیمانڈ ہاں پوری کرتا ہے تو چلے جائیں گے بھائی، ہمارا بھی تو جوڑا پھٹا ہی ہے. ہم نے کس کو مجرم قرار دیا؟ کسی کو بھی نہیں نا. یہ دیکھو اچھے سے بالوں کے نا اسکالپ میں لگا کے چھوڑ دینا ہے. آج نا میرا دل نہیں کر رہا تھا کوئی بھی کام کرنے کو، میں نے کہا نہ بلاگ بناتی ہوں نہ کچھ کرتی ہوں. تو خواب میں اپنے پیرنٹس کو دیکھتی ہوں تب بھی مجھے سر درد ہوتا ہے. اس کے لیے بھی میں نے بولا ہے کہیں پہ اس کا بھی کچھ کرنا ہے مجھے، پتہ نہیں کیوں ایسا ہوتا ہے. میں فوج شدگان کو جب بھی دیکھتی ہوں تو میرے سر میں درد بڑھ جاتا ہے. کوئی ایسا ہی مسئلہ ہے. اور نظر بھی تو لگتی ہے، اتنا پیارا سوٹ خراب ہو گیا ہے میرا. افسوس کریے گا. پتہ نہیں کیوں میری چیزوں کو نظر لگ جاتی ہے. سب کہہ رہے تھے 10 سوٹ ہیں 10 سوٹ ہیں 10 سوٹ ہیں، ہو گئے 9. غصہ ہو گئی ہوں اب میں سب سے. سر اپنا دکھ رہا ہے، غصہ سب پہ آ رہا ہے. جانو کی چارپائی بھی دھوپ پہ پڑی ہے. رات کو ہم نے 2 چارپائیاں رکھی تھی، اس پہ 2 ہاتھ ہی پورے نہیں ہوتے ہیں. گرمی بھی لگتی، ابھی مجھے ڈر لگتا ہے پھر میں اس کو چارپائی رکھ دیتی ہوں، میں کہتی ہوں سو یہیں. وہ بھی بیچارہ قید میں ہے، کیا کرے. مجھے تو میرے جانو پہ ہی ترس آتا ہے، پھر میں خود ہی اٹھ کے پیار کر رہی ہوتی ہوں اس کو. ہاں ہاں جانو کو کیوں کچھ کر دیا میں نے. اچھا کچھ بال بچ گئے ہیں، کچھ میں نے اور جانو نے لڑائی میں سے کھینچ کھینچ کے توڑ دیے ہیں، بس تھوڑے سے ہی بچے ہیں. آج بالوں سے پیار ہو رہا ہے. پتا کیا ہے آپ لوگ مانتے نہیں ہیں، میرے گھر میں نا 36 کام ہوتے ہیں، 36 کے 36 آنکڑے مجھے اٹھ کے پورے کرنے ہوتے ہیں. اگر مجھے پانی بھی چاہیے ہوتا ہے تو سارے کام کرنے میں نا میں ہو جاتی ہوں بزی. میرے سے نا خود کا خیال نہیں رکھا جاتا. اور اس بات پہ جانو میری وہ لٹریشن کرتا ہے نا کہ بس پوچھے ہی مت. اور اگر آپ نے ہمیں لڑتا دیکھ لیا تو آپ نے کہنا شام کو ایک بندے کی لاش ملے گی. اتنا لڑتے ہیں ہم اتنا، بٹ ہو سلا جاتی ہے، پپیاں جپیاں ہو جاتی ہیں. یہ بات ہے. یہ دوائی مکس کر کے نا اس کا کلر یہ ہو جاتا ہے. بہت ہی اچھی دوائی. اچھا اس میں سے کڑوی اسمیل آ رہی ہے، حالانکہ کوکونٹ ہے اس میں. اچھے سے لگا کے چھوڑ دوں گی، 2 گھنٹے گھر کا کام کروں گی، کمرہ صاف کرنا ہے، برتن دھونا، روٹی پکانی ہے، آٹا گوندنا ہے، لاؤنج کی صفائی کرنی ہے، روم کی صفائی کرنی ہے، پھر چائے بھی بنانی ہے 10 بجے والی، پھر وٹامن لینے ہیں، پھر فروٹ کاٹ کے رکھنا ہے، پھر کہیں کوئی خاص جگہ جہاں زیادہ کچرا ہوا وہاں جھاڑو دینا ہے، تھوڑا واش روم صاف کرنا ہے، پھر ہیڈ واش کرنا ہے، ہیئر واش کرنا ہے. اس طرح کے کام ہیں. کپڑے چینج کرتی ہوں ڈیلی وائز. تو بس یہی سارے میرے کام ہوتے ہیں مل ملا کے. جانو کہہ رہا تھا میرے ہیئر کلر کرنا ہے، وہ ابھی میرا پینڈنگ میں پڑا ہے. وہ کام پہ نکل جاتے ہیں ادھر ادھر، کئی کام ہوتے ہیں ان کے کرنے والے. چلیں جی یہ تو لگ گئے، اب اسے نا کس کے باندھ دیتے ہیں. سر بھی تھک گیا، بولا نہیں جا رہا تھا. بس آپ سب کے بنا نا دل نہیں لگ رہا تھا، انزائٹی فیل ہو رہی تھی. سوچا تھوڑی سی باتیں کرتی ہوں، گپ شپ لڑاتی ہوں.
اور آپ سب سے تھوڑی بات ہو جائے گی، دل نہیں لگ رہا تھا، جانو بزی تھے، اور بس اسی طرح رات کو نیند پوری نہیں ہوئی، بالکل بجلی نہیں آئی 2-3 دن سے، قسم کھائی ہوئی ہے بجلی نے، کہتے تارے کٹ کر کے لے گئے ہمارے ایریا میں تو تار پہ کپڑے ڈال دو تب بھی کوئی ٹینشن نہیں ہے، اگر کسی نے لمبی واشنگ مشین لگانی ہے تو اس میں کپڑے ڈال دو، کوئی مسئلہ نہیں ہے آپ لوگوں کو۔ کھیتوں میں کھمبے ہیں وہ گر جاتے ہیں تو بڑا مسئلہ آتا ہے، بجلی ہماری بندی رہتی ہے، ہم رہتے ہیں پریشان، پھر ہم ہوتے ہیں خوار، پہلے اس کمرے میں سوتے ہیں، پھر یہاں ڈائننگ ہال میں سوتے ہیں، پھر بھاگ کے وہاں سیر میں چلے جاتے ہیں، اسی طرح لڑتے بڑھتے ہماری رات گزر جاتی ہے اور میرا بلاگ پورا ہو جاتا ہے۔ چلیں جی چھوٹا سا بلاگ بنا دیا ایسے ہی آپ سے گپ شپ کرنے کے لیے، ایڈمٹ کرنے کے لیے، دل کی باتیں کرنے کے لیے، دل نہیں لگ رہا تھا، آفٹر آل یو آر ٹو مائی فیملی، آپ سب سے ہی میں اپنے دل کی باتیں کرتی ہوں تو آپ کو پتہ ہی ہے۔ تو اس کے ساتھ یہ آج کے بلاگ کا بھی اینڈ کرتی ہوں، اور کیسا لگا ضرور بتائیے گا، جو ہمیں یاد رکھا کریں، چینل کو سپورٹ کیا کریں۔ اللہ حافظ۔